बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज दिन है बुध का, तारीख़ है 6 दिसंबर 2023। आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस पहुंचे थे, वो वापस जिस तरीके से पहुंचे वो भी एक दास्तानों में से एक दास्तान है। आज उनको 47 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अब तक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपनी वापसी के बाद 5 बदतरीन सरेंडर कर चुके हैं और 5वां सरेंडर आज यानी कि बुध 6 दिसंबर के दिन हुआ है। और ये सरेंडर के बाद सरेंडर करने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है, क्यों मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से नाक से लकीरें निकलवाने का अमल जारी है, और आखिर ऐसी क्या वजह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ उनको ये सब कुछ करना पड़ रहा है। इसकी बुनियादी वजूहात दो हैं। एक है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के अंदर अब इक़्तिदार की भूख और तड़प, वो उनकी आंखों से, उनकी चाल ढाल से, उनकी गुफ्तगू से जो मुस्लिम लीग नून एक्टिविटीज़ करते हुए नज़र आ रही है। एक तो वो इक़्तिदार की भूख वाज़े तौर पर नज़र आती है कि मुस्लिम लीग नवाज़ और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनकी हालत इस तरीके से है कि जैसे पानी के बगैर मछली तड़प रही होती है। तो वो हर सूरत में इक़्तिदार में वापस आना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून के पास इक़्तिदार जो है वो मियां साहब के जाने के बाद भी रहा। मियां साहब जब आउट हो गए थे तो आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून के शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म थे, और गुज़श्ता 16 माह जो 16-17 माह की PDM की हुकूमत रही वो उनके भाई की हुकूमत रही। और अब निगरान हुकूमत का तासुर भी यही है कि वो मुस्लिम लीग नून की एक्सटेंशन है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ क्यों वापस आना चाहते हैं? वो अपनी एक अना की तस्कीन चाहते हैं। वो ये साबित करना चाहते हैं कि मैं सही था, इस्टेब्लिशमेंट गलत थी, मुझे गलत निकाला गया, और वो अपना एक स्कोर सेटल करना चाहते हैं। फिर चाहे 1-2 साल के बाद किसी अरेंजमेंट के तहत उनको इक़्तिदार से दोबारा जाना पड़े और उनकी जगह उनकी साहबजादी मरीम नवाज़ को बाकी मानदा पीरियड के लिए प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए। ये तो वो प्लान है जो उनके दिल में मचल रहा है। और दूसरी वजह, ये जो नाक से लकीरें निकालने के ऊपर मियां नवाज शरीफ जो हैं वो बिल्कुल राज़ी नज़र आते हैं, उसकी वजह है सियासी अदम तहफ़्फ़ुज़ कि इस तमाम मामले के बाद 9 मई हो जाने के बाद इमरान खान के ख़िलाफ़ बदतरीन इदारों में जो है वो मुखालफत होने के बावजूद, मीडिया साथ होने के बावजूद, बेहतरीन अपने हक़ में सियासी जोड़ तोड़ के बावजूद, जो अडयाला जेल में मुकीम है शख्स इमरान खान, जिनको अब ना वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ भी नहीं रहे, वो साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ हो चुके हैं, वो बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ हो चुके हैं। उसके बावजूद इमरान खान का तोड़ और तिरयाक जो है वो इन तमाम लोगों के पास मौजूद नहीं है। और उसकी वजह है, और ये सियासी अदम तहफ़्फ़ुज़ है, जिसकी वजह से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हर वो काम करने के लिए राज़ी हैं जो कि उनकी पॉलिटिकल डिक्शनरी में से मिटा दिया गया था। वो अपना सियासी मजहब और सियासी किबला तब्दील कर चुके थे। 5 सरेंडर्स जो हैं वो तरतीब वार में आपको बता देता हूँ। पहला सरेंडर जो है वो बदतरीन सरेंडर था। वो था उनके उस बयानिए पर जो 2017 में निकाल दिए जाने के बाद उन्होंने बयानिया बनाया था, वोट को इज्जत दो। ये सबको मालूम है कि वो जो वोट को इज्जत दो का सरेंडर जो बयानिया था, उसका मतलब ये था कि मियां नवाज शरीफ, जो गाना भी चलता था कि वोट को इज्जत दो, उनके हर जलसे में चलाया जाता था, PDM के जलसों में चलाया जाता था, वो उसमें मकसद और मतलब उनका ये था कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो वोट चोरी करती है। जो आवाम की रज़ा और मंशा है कि किस शख्स को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होना चाहिए, वो हथिया लिया जाता है और किसी और शख्स को इंस्टॉल कर दिया जाता है। ये था मियां साहब का बयानिया। और वो ये चाहते थे कि सिविल सुप्रामेसी हो, आवाम के वोट का एहतराम और इज़्ज़त की जाए, और आवाम जिस शख्स को मुंतखब करके भेजे, इन हिज केस वो कहते हैं कि जब मुझे मुंतखब करके भेजा तो फिर किसी भी अदालती अमल के ज़रिए या किसी भी और तरीके से उनको आउट किया जाना वोट की इज़्ज़त और तकरीम के बरखिलाफ़ है। अब ये वो नारा था। सबसे पहला जो सरेंडर है मियां साहब ने अपनी वापसी के लिए किया, वो इस नारे पर किया, और इस नारे के हवाले से इसकी तदफीन की अनाउंसमेंट ख़ुद उनके छोटे भाई मियां शहबाज शरीफ ने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में की, जहाँ पर उन्होंने ये कहा कि वोट को इज़्ज़त दो का असल में आप लोग मतलब नहीं समझे थे। असल में मियां साहब जब कहते हैं कि वोट को इज़्ज़त दो, और हमारा जो बयानिया था इसका मतलब ये था कि अवाम ने अगर हमें वोट दिया है और वोट के ज़रिए मुंतखब किया है, इक़्तिदार के ऐवानों में भेजा है, तो अब हमने उसकी इज़्ज़त ऐसे करनी है कि हम उसकी तकरीम के लिए, उसकी इज़्ज़त के लिए शबाना रोज़ मेहनत करेंगे, खून पसीना बहाएंगे और अपने वोटर की खिदमत करेंगे। लिहाजा ये होती है वोट की इज़्ज़त। ये था जनाब पहला सरेंडर। दूसरा सरेंडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी वापसी से पहले, 1 माह पहले, तकरीबन 1 माह और चंद दिन पहले, एक तकरीर की एवनफील्ड अपार्टमेंट्स, जिनके हवाले से अभी उनको क्लीन चिट भी मिल गई है, अगरचे वो अपार्टमेंट्स भी मौजूद हैं और अभी तक नहीं पता कि वो किस
کس کی ملکیت ہیں. بہرحال وہاں پر بیٹھ کر میاں صاحب نے تقریر کی تھی اور وہ تقریر لکھی ہوئی تقریر تھی, وہ آف دا کف گفتگو نہیں تھی. میاں صاحب نے وہ لکھی ہوئی تقریر کی اور اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے, پاکستان جس صورتحال سے دوچار ہے, اس کے ذمہ دار پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کا وہ گھناؤنا کھیل ہے جس میں ایک منتخب وزیر اعظم کو رخصت کر دیا جاتا ہے. اور میاں صاحب نے اس تقریر میں یہ فرمایا کہ جب میں واپس آؤں گا اور اب پاکستان ایسے آگے نہیں چل سکتا کہ مٹی ڈالو اور آگے چلو. جو بھی شخص منتخب وزیر اعظم کو ان ہز کیس انہوں نے جو بات کی نام لے کر, انہوں نے کہا کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ, سابق ڈی جی ISI لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید, سابق چیف جسٹس صاحبان 2 کے انہوں نے نام لیے, میاں ثاقب نثار, آصف سعید کھوسہ, جسٹس اعجاز الحسن کی بات کی, عمر عطا بندیال کی, ان لوگوں کی بات کی. انہوں نے کہا کہ ان کو سزا دیے بغیر ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. میاں صاحب نے کہا کہ ان کو اگر میں بھی معاف کر دوں تو یہ کیونکہ قوم کے مجرم ہے, یہ قتل سے بڑے مجرم ہے, تو اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا اگر ان کو معاف کر دوں. اس کے اوپر پھر ان کو بدترین سرنڈر کرنا پڑا. شہباز شریف جو ہے ان کی بیک اینڈ فورتھ لنڈن جو ہے وہ آمد ہوئی, پھر واپس آئے, پھر لنڈن گئے, پھر واپس آئے, اور میاں صاحب نے آ کر لاہور میں کبوتر اڑانے کے بعد یہ اعلان کیا کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا, اور پھر ان کے کیسز ختم ہونے لگے. یہ تھا ان کا ایک اور سرنڈر جو کہ انہوں نے اپنی 18 ستمبر کی تقریر اور وہ بیانیہ جو PDM بنانے کے بعد مسلسل مسلم لیگ نون لیتی آئی تھی, اس کے اوپر انہوں نے سرنڈر کر دیا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جب میاں صاحب واپس آ گئے تو اب ظاہر ہے کہ اقتدار کے ایوانوں میں پہنچنا, میاں صاحب نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں انگلی پکڑ کے اقتدار میں جاؤں گا, اس کے بغیر جو ہے وہ میں نہیں جا سکتا. اور جو اقتدار کی بھول بھلائیاں ہیں وہاں پر پھر بہت سارے کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں. تو یہ جو اقتدار کی بھوک تڑپا رہی تھی میاں صاحب کو, اس نے ہم نے دیکھا کہ میاں صاحب انہوں نے پرواز بھری, اڑان بھری, وہ کوئٹہ پہنچے آنے کے بعد, اور وہاں پر انہوں نے باپ کو باپ بنایا, جس کے بارے میں میاں صاحب جو ہیں وہ اور ان کی پارٹی یہ بار بار کہتی رہی کہ باپ جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ باپ کا اصل باپ کون ہے. مریم نواز اور میاں صاحب کہتے رہے کہ سب کو معلوم ہے کہ کس کے کہنے کے اوپر یہ لوگ ووٹ ڈالتے ہیں اور یہ کس کے کہنے کے اوپر اپنی سیاسی وفاداریاں تبدیل کرتے ہیں. لہٰذا اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کیا ہے, جنہوں نے عمران خان کے ساتھ مل کر. اب ان کے ساتھ جا کر میاں صاحب نے ڈائلاگ کیا, بات چیت کی اور ان کو اپنے ساتھ ملا لیا. یہ تھا ایک اور ان کا سرنڈر. پھر ہم نے دیکھا کہ MQM کے حوالے سے 4 آپریشنز لانچ کرنے والے میاں محمد نواز شریف جو یہ کہتے تھے کہ دہشت گردی جو پاکستان میں کراچی میں خاص طور پر ہے وہ MQM کی میراث ہے, MQM کی وجہ سے ہے. میاں صاحب نے کراچی میں MQM کے ساتھ جو ہے وہ نہ صرف کراچی میں, سندھ میں انہوں نے اتحاد کیا, بلکہ جو MQM کا وفد آیا جاتی عمرہ ان کی چوکھٹ کے اوپر انہوں نے حاضری دی, اور وہاں پر جناب ان کے درمیان ایک انیشل معاہدہ طے پا گیا جس کے اب مزید رنگ جو ہیں وہ سامنے آ چکے, اور ایک الائنس جو ہے پری الیکشن الائنس بن گیا ہے. پھر MQM کے بعد آج ہے 5واں سرنڈر جو کہ میاں محمد نواز شریف نے کیا, اور یہ سرنڈر بڑا انٹرسٹنگ ہے. مسلم لیگ نون یہ دعویٰ کرتی ہے کہ لاہور اور پنجاب وہ ان کا سٹرونگ ہولڈ ہے, وہ کسی بھی جگہ کمپرومائز کر سکتے ہیں, کسی بھی جگہ سمجھوتا کر سکتے ہیں, کسی بھی جگہ جو ہے وہ الیکٹورل الائنس میں جا سکتے ہیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں جا سکتے ہیں. لیکن پنجاب ہماری ریڈ لائن ہے, ہم پنجاب کی پارٹی ہیں, پنجاب میں ہمارا جو ہے وہ گڑھ ہے. اور ایک ایسا وقت جب کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جو گڑھ ہے وہ گڑھا بننے والا ہے. تو اب یہ ہوا ہے کہ میاں محمد نواز شریف نے جو 14 جولائی کو رانا ثناء اللہ جو کہ پنجاب کے مسلم لیگ نواز کے پریزیڈنٹ ہیں ان سے ایک پریس کانفرنس کروائی تھی. اس پریس کانفرنس میں آپ کو یاد ہوگا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے اپنے آواز میں, اپنے لہجے میں مکمل غرور اور تکبر ڈالتے ہوئے انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے. 297 نشستیں ہیں پنجاب اسمبلی کی, صوبائی اسمبلی کی, اور 141 نشستیں ہیں قومی اسمبلی کی, اور ہر حلقے میں اپنا کینڈیڈیٹ دیں گے, ہر جگہ پر شیر دھاڑے گا, شیر کا سمبل موجود ہوگا, اور مسلم لیگ نواز اس الیکشن میں نہ کسی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے گی, نہ ہی سیاسی اتحاد بنائے گی. ناؤ ڈاؤن دا لائن اب صورتحال یہ ہے کہ میاں صاحب کو اگر اقتدار میں لانا بھی ہے تو ان کو ایک ٹوتھ لیس لائن, یہ جو سائرہ بانو صاحبہ کہتی ہیں کہ ایک سرکس کا شیر بنا کر
ان کو اقتدار دینا ہے۔ اب وہ دینا بھی کس طریقے سے ہے، ایک بڑا ٹرکی معاملہ ہے کہ 8 فروری کو الیکشنز میں تو پوزیشن نظر نہیں آ رہی۔ تحریک انصاف جہاں پر بھی آپ جاتے ہیں، تمام سرویز جو فزیکلی کنڈکٹ کیے گئے ہیں، جو آن لائن کنڈکٹ کیے گئے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے فیور میں جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن میاں صاحب کو تمام وہ باتیں جو انہوں نے کی ماضی میں، اسٹیبلشمنٹ جہاں جہاں پر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو ہرٹ کرنے کی کوشش کی، اس جگہ پر انہوں نے یو ٹرن کروایا ہے میاں محمد نواز شریف سے اور ناک سے لکیریں نکلوائی ہیں۔ آج جو خبر آئی ہے وہ خبر بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ خبر جو رپورٹ ہوئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا، وہ ہے کہ کنواں جو ہے وہ پیاسے کے پاس گیا ہے۔ اب یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ مسلم لیگ نواز جو ہے، آخر کچھ تو مجبوری رہی ہوگی میاں محمد نواز شریف کی، میاں محمد شہباز شریف کی، مریم نواز صاحبہ کی، ایک بڑا لمبا چوڑا وفد لے کر انہوں نے جو ہے وہ گئے ہیں چودھری شجاعت صاحب کی رہائش گاہ پر۔ اب ایک چیز اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ چودھری شجاعت صاحب کے ہاں جانا، ایک تو پہلی بات یہ کہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ ہوتا ہے اس میں ظاہر ہے کہ جو بڑی پارٹی ہے، جو بڑی جماعت ہے، اس کا چل کر جانا چودھری شجاعت کے گھر، تو ظاہر ہے کہ یہ ایک مجبوری جو ہے وہ بتاتا ہے کہ نہیں، ہمیں ایسا کرنا پڑے گا، ورنہ ایک چھوٹی جماعت ہے وہ جائے گی ان کے پاس، اور ایک ایسے وقت میں جب پارلیمانی بورڈ بنایا ہوا ہے، جیسے کیسے ان کی پارٹی کے لوگ ان کے ساتھ چلے تھے، ان کے تنظیمی عہدیدار تھے مختلف جگہوں پر، اور ظاہر ہے کہ گجرات میں بھی رہے ہوں گے، باقی جگہوں پر بھی رہے ہوں گے، ڈسکا میں بھی، سیالکوٹ میں بھی، ہر جگہ، اور وہ وہاں پر اب اپلیکنٹس ہیں، وہ ایسپرنٹس ہیں کہ ایک ایسا وقت جب فضا اور ماحول یہ بنایا جا رہا ہے کہ نواز شریف کی پارٹی نے آنا ہے، تو کون نہیں چاہے گا کہ ہم مسلم لیگ نواز کا ٹکٹ حاصل کریں، کیونکہ ادارے اور ان کی فضا یہ بتا رہی ہے کہ یہاں پر میاں نواز شریف جو ہیں وہ برسر اقتدار آنے والے، تو ہر شخص کی خواہش ہوگی مسلم لیگ نواز سے کہ مجھے ٹکٹ مل جائے۔ تو وہاں پر اب سنیے کہ کیا کرتے ہیں کہ وہی کاف لیگ 15 سال کے بعد یہ ان کی ملاقات ہو رہی ہے چودھری شجاعت کے ساتھ، اور 15 سال پہلے بھی جو ملاقات ہوئی تھی وہ ملاقات بھی ایک طویل وقفے کے بعد ہوئی تھی، اور وہ اس وجہ سے ہوئی تھی کہ چودھری شجاعت صاحب کی جو والدہ ہیں ان کے انتقال پر تعزیت کے لیے وہ ملاقات ہوئی تھی۔ ادروائز میاں محمد نواز شریف وہ شخص ہیں جنہوں نے اپنے سیاسی ڈکشنری سے چودھری شجاعت کا، پرویز الہی صاحب کا، ان کے نام مٹا دیے تھے، اور میاں صاحب یہ اپنے انر سرکل میں جب ماضی میں یہ کوشش کی گئی کہ مسلم لیگوں کا اتحاد ہو جائے، کاف لیگ کے ساتھ جو ہے وہ دوبارہ سے ضم کرنے کی بات ہو جائے، تو نواز شریف صاحب کا موقف اپنے انر سرکل کے سامنے ہمیشہ یہ رہا کہ چودھری شجاعت اور پرویز الہی یہ وہ شخص ہیں کہ یہ اقتدار پر موجود تھے، میرے پرویز مشرف کے نے جب مجھے نکال دیا، جب مارشل لاء لگ گیا، جب مجھے سزا ہو گئی، جب میں ڈیل کر کے چلا گیا، اس کے بعد جب میرے والد صاحب کا وہ کہتے ہیں کہ انتقال ہوا، تو چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، چودھری شجاعت اور یہ لوگ پاور انجوائے کر رہے تھے، اور میں اپنے والد کے جنازے میں ان لوگوں کی وجہ سے شرکت نہیں کر پایا۔ اتنی بدترین مخاصمت اور دل میں بغض اور دشمنی ہونے کے باوجود ان دونوں فیملیز کا اب قریب آنا، ظاہر ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی محرک تو ہے، اس کی وجہ کوئی نہ کوئی تو ہے کہ آخر ایسی بھی کیا مجبوری ہے کہ آپ اپنی پارٹی کے تمام لوگوں کو کمپرومائز کرتے ہوئے ان کے ساتھ بیٹھنے پر مجبور ہو جائیں۔ یہ آپ کو بتاتا ہے کہ وہ مجبوریاں جن سے اس وقت چینز، جو زنجیریں ہیں وہ میاں نواز شریف کے پاؤں میں باندھ دی گئی ہیں کہ وہ ان کے بغیر نہ ہل سکتے ہیں، نہ ان کے بغیر چل سکتے ہیں، نہ ان کے بغیر اقتدار میں آ سکتے ہیں۔ تو آج ایک لمبا چوڑا وفد لے کر میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ پہنچے چودھری شجاعت کے ساتھ، انہوں نے ملاقات کی، 40 منٹ یہ ملاقات جاری رہی جو اس کی خبر رپورٹ ہوئی ہے۔ نواز شریف کی 15 سال بعد چودھری شجاعت سے ملاقات، دونوں جماعتوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر اتفاق۔ لاہور، مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کے درمیان ملاقات ہوئی، جس میں الیکشن کے لیے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر اتفاق کر لیا گیا ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف 2009 میں چودھری شجاعت کی والدہ کی وفات پر تعزیت کے لیے ان کے گھر گئے تھے۔ نواز شریف بدھ کے روز تقریباً 15 سال بعد چودھری شجاعت سے ملنے ان کی رہائش گاہ پہنچے، جہاں دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات 40 منٹ جاری رہی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ہمراہ شہباز شریف، مریم نواز، رانا ثناء اللہ، ایاز صادق اور اعظم نذیر تارڑ موجود تھے، جبکہ چودھری شجاعت حسین کی طرف سے ملاقات میں چودھری صالح حسین، چودھری شافع حسین، چودھری وجات اور طارق بشیر چیمہ شریک ہوئے۔ نواز شریف اور چودھری شجاعت حسین کے درمیان ملاقات میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور آئندہ انتخابات کے متعلق مشاورت کی گئی، جبکہ اس دوران چودھری شجاعت حسین نے کیا مطالبہ کیا؟ انہوں نے مطالبہ کیا کہ جن سیٹوں سے ہمارے لوگ جیتے تھے، نہ صرف یہ کہ ہمیں وہ سیٹیں دی جائیں، بلکہ گجرات، سیالکوٹ، منڈی بہاؤالدین اور حافظ آباد میں بھی سیٹیں دی جائیں۔ اور اس پر جو ذرائع اب بتا رہے ہیں وہاں سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ اور کاف کے درمیان
पंजाब असम्बली की 3 और कौमी असम्बली की 2 नशिस्तों पर मशावरत मुकम्मल हो चुकी है, यानी कि इस मामले के ऊपर तो इत्तफाक हो गया है। नून लीग जो है वो तारिक बशीर चीमा के मुकाबले में कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी। चकवाल से साबिक रुकन कौमी असम्बली रहने वाले चौधरी सालिक हुसैन की सीट पर भी एडजस्टमेंट हो चुकी है, जबकि चौधरी शाफे गुजरात से इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन मुलाकात में जो चौधरी वजाहत हैं उनके बेटे और साबिक रुकन असम्बली हुसैन इलाही की सीट पर मशावरत अभी तक नहीं हुई। दोनों तरफ से ये तय किया गया है कि इस मामले के ऊपर, इन 2 सीटों के मामले पर आइंदा मुलाकात में मशावरत की जाएगी। साथ ही अब जो लाहौर से रिपोर्ट हो रहा है वो ये भी कि दीगर जो 2 सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं उस पर जो नाम चौधरी शुजात हुसैन देंगे उनको टिकट कन्फर्म होगा और उनके मुकाबले में मुस्लिम लीग नवाज़ आंखें बंद कर लेगी। उनका चाहे कोई वर्कर, देरीना कारकुन कितने भी अरसे से उनके साथ चलता रहा हो, मियाँ साहब जो हैं वहाँ पर उसको टिकट नहीं देंगे। और चौधरी शुजात हुसैन जो है, इनके लिए उन्होंने दोनों बेटों का नाम दिया है, उनके मुकाबले में नून लीग कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं करेगी। फिर साथ ही जो रिपोर्ट हो रहा है सोर्सेस के ज़रिए कि अगर चौधरी सालिक कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे, उस सूरत में जो नीचे की 2 सीटें हैं उस पे नून लीग अपना उम्मीदवार खड़ा करेगी। इसी तरीके से जो तारिक बशीर चीमा है उनके नीचे भी जो कौमी असम्बली की सीट के नीचे जो 2 सूबाई असम्बली के उम्मीदवार हैं वो मुस्लिम लीग नून के होंगे। और इस सारी मुलाकात के बाद जो नून लीग का वफ्द है, ना ही उसने मीडिया से कोई बात की, ना ही काफ लीग जो है उसने कोई मीडिया के साथ बात की, लेकिन ज़ाहिर है कि मुस्लिम लीग काफ और नून दोनों को कवर करने वाले ऐसे रिपोर्टर्स मौजूद हैं और मल्टीपल सोर्सेज जो हैं वो अब इस अंडरस्टैंडिंग को कंफर्म कर रहे हैं। और ज़ाहिर है कि ये विज़िट होना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, एयाज सादिक, मरियम नवाज साहिबा, इन सब का चौधरी शुजात की जो सियासी चौकट है उसके ऊपर हाज़िरी वो ज़ाहिर है कि इसी वजह से थी, इसी बुनियाद पर थी। तो ये आखिरी सरेंडर नहीं है, ये भी मैं आपको बता दूं कि 5 सरेंडर्स कर चुके हैं। बहुत जल्द आप देखेंगे एग्जैक्टली किस सूरत में होता है, उसका ऐलान किया जाता है किस तरीके से, ये एक और बात है। लेकिन अब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है उसके लोग भी बड़ी शद्दोमद के साथ ये चैमगोइयाँ करते हुए नज़र आ रहे हैं कि कुछ लोगों की तो बात हो गई है और कुछ लोगों की बात चल रही है। और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो भी पर तोल रही है कि मुस्लिम लीग नवाज़ उसको जो है वो क्योंकि अब इक़्तिदार हासिल करने के लिए वो डेस्परेट हुए हुए हैं और आवाम की सपोर्ट है नहीं, तो उनको अब हमारा हिस्सा जो है वो भी हमारे सामने रखना पड़ेगा। और जो इलेक्टेबल्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी घोंसले से उड़कर जहांगीर तरीन के सियासी शाख के ऊपर आकर बैठे हैं, एक नया बसेरा उन्होंने तलाश किया है, उनको भी अब ये आस लगी हुई है कि एक साइजेबल नंबर, और मैं कम की बात नहीं कर रहा, ये बात दर्जनों में है, वो ये आए कर रहे हैं कि कोई दर्जनों सीटें जो हैं वो हमें 2 दर्जन से ज़ायद और 3 दर्जन से कम सीटें जो हैं वो ये चाह रहे हैं कि उसके ऊपर एडजस्टमेंट इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ की जाए। इस हवाले से मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मुस्लिम लीग नून के अंदर खासी रिजेंटमेंट भी मौजूद है, बहुत अपोजिशन भी मौजूद है, क्योंकि ये वो लोग हैं कि जिन्होंने ज़ाहिर है कि वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे और तहरीक इंसाफ के सियासी आशियाने से उड़कर जहांगीर तरीन के साथ पहुँचे हैं। जितना भी लेज़ॉन वो रहा हो, मुस्लिम लीग नून इनके हवाले से बड़ा सख्त माजी में मौक़िफ़ रखती रही और फिर हमने देखा कि अपनी इक़्तिदार की इन्हीं मजबूरियों की वजह से जो काफ लीग के टर्न कोट्स थे पंजाब असम्बली में, उनको इन्होंने टिकट दिया और टिकट देखकर उसका नतीजा भी उनके सामने आ गया। आजकल जो है वो आप गुफ्तगू सुने, साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ कौमी असम्बली के स्पीकर, वो ये बार बार इस बात को पॉइंट आउट करते हैं कि ये सब कुछ होने के बावजूद, इतनी सपोर्ट होने के बावजूद तमाम जमातों की, ये वो इलेक्टेबल्स हैं जो पिट चुके हैं। तो पाकिस्तान का जो मौजूदा इलेक्शन होने जा रहा है, अगर वो 8 फरवरी को होता है, उस वक्त तक ऐसी कोई सूरत नज़र नहीं आ रही कि पाकिस्तान में कोई इलेक्टेबल्स का, उन सियासी ख़ानदानों का जादू चल सकेगा जो माजी में किसी भी प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ते थे तो वो इलेक्शन जीत जाते थे। लेकिन मियाँ साहब की जो इक़्तिदार की भूख है वो उनको एक के बाद एक सरेंडर करवा रही है। कोई इसमें अचंभे की बात नहीं होगी कि मौलाना फजलुर रहमान तो चले उनके नेचुरल एलाए हैं, वो उनके लिए रेंट अ क्राउड का काम भी करते हैं, उनको जलसों में लोग भी फराहम करते हैं। उनको जब इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से सख्तियों का सामना होता है तो इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव बढ़ाने के लिए यूज़ भी हो जाते हैं।
تھوڑا سا رولا جو ہے وہ بھی مچا لیتے ہیں، ان کے ساتھ تو ان کی ایڈجسٹمنٹ سمجھ آتی ہے، لیکن اب بات یہ بھی چل رہی ہے کہ جو پرویز خٹک صاحب ہیں ان کی بھی کوئی ساز باز ہوگی مسلم لیگ نواز کے ساتھ۔ تو یہ ہے میاں محمد نواز شریف، 21 اکتوبر کے بعد کا میاں محمد نواز شریف جو یہاں پر موجود ہے اور ایک کے بعد ایک سیاسی سرنڈر کرنے پر مجبور ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے اقتدار کی بھوک اور سیاسی عدم تحفظ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔